نظارہ موت میں آخر بتا کتنا حسین ہوگا، نظارہ موت میں آخر بتا کتنا حسین ہوگا، مرو طیبہ تو پھر وقت قضا کتنا حسین ہوگا، مرو طیبہ تو پھر وقت قضا کتنا حسین ہوگا، وہ نابی ہو سجا تب بھی بنا بھی ہو سجا تب بھی امیر حسین لگتا ہے، بنا بھی ہو سجا تب بھی امیر حسین لگتا ہے، اے یوسف یہ بتا کہ وہ سجا کتنا حسین ہوگا، اے یوسف یہ بتا کہ وہ سجا کتنا حسین ہوگا، مرو طیبہ تو پھر وقت قضا کتنا حسین ہوگا، وہ حورے دیکھ کر حبشی گم ہو گئی خیالوں میں، چلتے فرش پہ آہٹ فرش پہ ہے، یہ ہمارے آقا کے غلام کی شان ہے، کیا کہ سبحان اللہ، وہ حورے دیکھ کر حبشی گم ہو گئی خیالوں میں، وہ حورے دیکھ کر حبشی گم ہو گئی خیالوں میں، کیوں غلام اتنا حسین ہے تو آقا کتنا حسین ہوگا، غلام اتنا حسین ہے تو آقا کتنا حسین ہوگا، مرو طیبہ تو پھر وقت قضا کتنا حسین ہوگا، علی پور والوں یہ شعر سن کر انشاءاللہ آپ کی آواز پورے علی پور میں گونجے گی، انشاءاللہ میرا دل کہتا ہے شعر ہی ایسا ہے، ملاحظہ فرمائیے اور محبتوں سے نوازیے، دیکھیے شاعر کیا کہتا ہے، نبی کو دیکھ کر احمد یوں بولے نظر والے، نبی کو دیکھ کر احمد یوں بولے نظر والے، کیا حضور اتنے حسین ہے تو خدا کتنا حسین ہوگا، حضور اتنے حسین ہے تو خدا کتنا حسین ہوگا، مرو طیبہ تو پھر وقت قضا کتنا حسین ہوگا، نظارہ موت میں آخر بتا کتنا حسین